بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ارحم طب یونانی اور میں ہوں آپ کا میزبان حکیم منظر شہوار۔ معزز ناظرین، آج میں بچوں کی بیماری کالی کھانسی کے متعلق بات کر رہا ہوں کہ یہ بچوں کا متعدی مرض ہے۔ چھوت لگنے کے 1 ہفتہ سے 2 ہفتے کے بعد زہر ہوتا ہے۔ شروع میں سخت کھانسی، زکام، بخار، پھر صرف کھانسی شروع ہو جاتی ہے، جس میں بعض دفعہ بچوں کو الٹی بھی آ جاتی ہے۔ کھانسی کا عارضہ شروع ہوتا ہے تو بچوں کو بہت زیادہ تکلیف اٹھانی پڑتی ہے، کیونکہ چھوٹے بچوں کے نازک پھیپھڑے اس قابل ہی نہیں ہوتے کہ وہ بلغم کو خارج کر سکیں، اور جو بلغم بمشکل گلے تک آتی ہے اس کو بچہ باہر نکالنے کی بجائے پھر اندر نگل لیتا ہے۔ تو اس کے لیے ایک نسخہ پیش کر رہا ہوں، آپ نسخہ نوٹ کریں۔ کاکڑا سنگھی آپ حسب ضرورت لے لیں اور اس کو جلا لیں، اور اس کی راکھ کو محفوظ کر کے اس میں شہد ملا لیں کہ وہ ہلکی سی معجون سی بن جائے، اور وہ بچے کو تھوڑی سی انگلی پر لگا کر صبح و شام چٹا دیا کریں۔ انشاءاللہ چند ہی دن میں کالی کھانسی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ہمارا چینل ارحم طب یونانی کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔